مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وفاق میں نہ صحیح لیکن مسلم لیگ نون پنجاب میں اپنی حکومت بنائیں گے۔ حمزہ شہباز نے پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ انہیں عمران خان کی گئی قوم سے گفتگو بہت پسند آئی لیکن باتوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ عمران خان صاحب، اگر آپ اپنا جو ہے وہ وفاق میں حکومت بنانے جا رہے ہیں اور آپ نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، اب ہم دیکھیں گے کہ آپ کس حد تک اپنی بات پر عمل کرتے ہیں۔ دوسری جانب حمزہ شہباز نے الیکشن کمیشن کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ انتخابات کے نتائج ابھی تک آ رہے ہیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ہم انصاف کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ بار بار آ کر کہا گیا جی اب آدھے گھنٹے بات کریں گے، اب ایک گھنٹے بات کریں گے، اور آج 34 گھنٹے ہو گئے ہیں، 1.5 دن ہو گیا ہے اور ابھی تک بھی ریزلٹس انکمپلیٹ ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جان بوجھ کر برا کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پارٹی سے مشاورت کے بعد ہی فیصلہ ہوگا کہ شہباز شریف وفاق میں جائیں گے کہ پنجاب میں۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔